ça, c'est les pyramides. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد پچھلی مجلس میں مسئلہ نمبر 10 ہم نے شروع کیا عقل کی بنیاد پر حدیثوں کو رد کر دینا سلف کا منہج نہیں شیخ محمد ابن عمر بازمول حفظہ اللہ فرماتے ہیں لیس من منہج السلف رد الحدیث اذا لم تبلغ العقول والاعتراض علیہ بل منہجهم الاتباع والتسلیم آمنا به کل من عند ربنا حدیث اگر عقل میں نہ آئے تو اسے رد کر دینا اس پر اعتراض کرنا سلف کا منہج نہیں بلکہ سلف کا منہج اتباع اور تسلیم ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اہل ایمان کہتے ہیں آمنا به کل من عند ربنا ہم اس پر ایمان لے آئے یہ سب ہمارے رب ہی کی طرف سے نازل ہوا ہے انسان کی عقل مندی اس میں ہے کہ اللہ کی طرف سے جو بھی بات آئی ہے چاہے وہ کتاب میں ہو یا سنت میں ہو اس کو تسلیم کرے چاہے وہ اس کی عقل کے خلاف ہو یا اس کی چاہت اور خواہش کے خلاف ہو انسان کی ناکامی اس میں ہے کہ وہ اپنی عقل کو اور اپنی چاہتوں کو اپنی خواہشات کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر مقدم کرے صحابہ ایسا نہیں کرتے تھے بلکہ وہ ہمیشہ تابع ہوتے تھے ایک آدمی اگر قرآن و سنت کے مقابلے میں عقل کو حجت بناتا ہے یا قرآن و سنت کو مؤخر کر کے عقل کو مقدم کرتا ہے پسند کرتا ہے اس کے بارے میں امام الذہبی رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں امام الذہبی فرماتے ہیں وَإِذَا رَأَيْتَ الْمُتَكَلِّمَ الْمُبْتَدِعَ يَقُولُ دَعْنَا مِنَ الْكِتَابِ وَالْأَحَادِيثِ الْآحَادِ وَهَاتِ الْعَقْلِ فَعَلَمْ أَنَّهُ أَبُو جَهْلٍ سیر و اعلام نبلا میں انہوں نے بات کہی کہتے ہیں جب تو دیکھے کہ اللہ کی صفات میں دین کے معاملات میں علم کلام میں مبتلا شخص بدعتی شخص اگر یوں کہے دعنا من الکتاب والاحادیث الاحاد کتاب یعنی قرآن اور احاد حدیثیں جو حدیثیں متواتر نہ ہوں انہیں بازو رکھو اور عقل کی باتیں لاؤ حات العقل عقل کے مطابق باتیں کرو کہا کہ فعلم انہ ابو جہل تو اچھی طرح جان لو کہ وہ ابو جہل ہے یعنی وہ علم والا نہیں ہے وہ جاہل ہے اور ابو جہل کے راستے پر ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی بات کو چھوڑ کر عقل کی بنیاد پر فیصلے کرتا تھا ابو جہل کا کیا ہوا سبھی جانتے ہیں سالم بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے کہتے ہیں ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا لا تمنعوا نساءکم المساجد اذا استأذنکم الیہا اذا استأذنکم الیہا اپنی عورتوں کو مسجد جانے سے منع مت کرو روکو مت اگر وہ تم سے مسجد جانے کی اجازت طلب کریں قال فقال بلال ابن عبد اللہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کا بیٹا بلال اس نے کہا
والله لنمنعهن، والله ہم تو روکیں گے، ہم تو ان کو روکیں گے. ایک روایت میں کہ انہوں نے کہا، بیٹے نے کہا کہ وہ اس کو فتنے کا راستہ بنائیں گی، فتنے کا ذریعہ بنائیں گی، مسجدوں میں جا کے زینت کا اظہار کر کے لوگوں کی عبادات خراب کرنا وغیرہ وغیرہ، فتنہ بنائیں گی. تو کہا فأقبل عليه عبد الله، عبداللہ ابن عمر اس کی طرف متوجہ ہو گئے. فسبه سبا سیئا ما سمعته سبه مثله قط، ایسی سخت بات اس سے کہی، گویا کہ ایسی گالی اس کو دے دی، ایسی بری بات اس سے کہی. فسبه سبا سیئا ما سمعته سبه مثله قط، میں نے کبھی اتنی سخت بات، اتنی سخت بات، بری بات ان کی زبان سے کبھی میں نے نہیں سنی تھی. غصے میں آ کے بعض اوقات ایک اچھا انسان بھی دینی غیرت کی بنیاد پر کچھ بول دیتا ہے، وہ اس کا اختیاری معاملہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس کے جذبات اتنے مشتعل ہو جاتے ہیں دین کی غیرت کی وجہ سے کہ بعض اوقات بہت سخت بات بول دیتا ہے. جیسا کہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مقام پر حدیبیہ کے وقت میں کہی تھی، یہ اس کی دینداری پر حرج اس سے نہیں آتا ہے، بلکہ اس کی دینداری اور غیرت کا اظہار ہوتا ہے. تو کہتے ہیں کہ ایسی سخت بات کہی کہ زندگی میں کبھی ان کی زبان سے ایسی سخت بات میں نے نہیں سنی تھی، کیونکہ بیٹھے بیٹھے تو نہیں کہا تھا، کسی چیز کے جواب میں کہا تھا، اور وہ بات واقعی ایسی تھی کہ اس پر ڈانٹا جائے. قال اخبرک عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقول والله لنمنعهن، میں تیرے سامنے اللہ کے رسول کی حدیث بیان کر رہا ہوں اور کہتا ہے کہ نہیں ہم منع کریں گے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ منع مت کرو، اور تو کہتا ہے ہم منع کریں گے، تو ایسی سخت بات کہی. یہ مسلم کی روایت ہے، مسلم ہی کی ایک اور روایت اس میں ہے فضرب فی صدرہ، سینے پر مارا اس کے، سینے پر اس کے مارا، ہاتھ مارا اور کہا احدثک عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقول لا، میں تجھ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر رہا ہوں اور تو کہتا نہیں. مسند احمد کی روایت میں ہے، فرماتے ہیں فما کلمہ عبداللہ حتی مات، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی نے اپنی موت تک اس سے بات نہیں کی کہ میں رسول کی بات بیان کر رہا ہوں اور تو اس کے برخلاف کہتا ہے، اس کی مخالفت کرتا ہے، زندگی پر بات نہیں کی اس سے. یہ دینی غیرت ہے جو صحابہ میں تھی. معلوم یہ ہوا کہ ذاتی رجحانات کی بنیاد پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم یا آپ کی ممانعت کی مخالفت کرنا سلف کو بالکل پسند نہیں تھا. میری عقل میں آ رہا ہے کہ عورتیں مسجد میں جائیں گی، فتنہ کریں گی، لہذا میں منع کر رہا ہوں. تیری عقل میں آ رہا ہے کہ رسول کو یہ بات معلوم نہیں تھی کہ ایسا ہو سکتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ اگر وہ اجازت چاہیں تو منع مت کرو. تو عورتوں کو زیادہ جانتا ہے یا اللہ کے رسول؟ تو زیادہ حیا والا ہے یا اللہ کے رسول؟ تو زیادہ مسجد کے تقدس کا پاسدار ہے یا اللہ کے رسول؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا منع مت کرو، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جان رہے ہیں کہ انسان غیرت کی بنیاد پر یا کسی نہ کسی بنیاد پر روک سکتا ہے، کہا مت روکو. تو اس حدیث کے بعد معلوم ہوئی کہ صحابہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی مخالفت کرنے والے کو چاہے وہ اولاد ہوں پسند نہیں کرتے تھے، بلکہ نوبت کبھی ایسی بھی آتی تھی کہ وہ اسے بات بند کر دیتے تھے کہ تو رسول کی مخالفت کرتا ہے، اس سے بات نہیں کروں گا. تو یہ دینی غیرت تھی جو صحابہ میں تھی، اور یہی ہمارے اندر کچھ نہ کچھ حصہ اس کا ہونا چاہیے. حدیث اور رسول کی بات، بلکہ اللہ کی بھی بات، ہر مرتبہ، ہر بات، ہر آیت اور حدیث ہماری سمجھ میں آئے یہ ضروری نہیں، ماننا ضروری ہے، اس کو یاد رکھیں. بات کا سمجھنا ضروری نہیں،
ماننا ضروری ہے، عقل میں آنا ضروری نہیں، لیکن حکم مان لینا یہ ضروری ہے، بات یقین اس پر کر لینا ضروری ہے، چاہے عقل میں نہ ہے. اور یہ تو ڈاکٹر کے بارے میں بھی سبھی سمجھتے ہیں، ڈاکٹر صاحب پیٹ میں درد ہے، سر میں درد ہے، گھٹنے میں درد ہے، دوائی کھاؤ، یہ لو صبح دوپہر شام، لال گولی پیلی گولی نیلی گولی کھاؤ. ڈاکٹر صاحب گھٹنے میں ہے، پیٹ میں جائے گی گولی، جتنا بتا رہا ہوں اتنا کرو. آدمی کے درد کہاں ہے؟ گھٹنے میں، اور گولی کہاں جا رہی ہے؟ پیٹ میں. ڈاکٹر کہتا ایسا کرو سب صحیح ہو جائے گا. آدمی چپ چاپ شرافت سے اس کی بات مانتا ہے، یاد رکھتا ہے، اس پہ لکھ کے رکھتا ہے، صبح شام دوپہر برابر، اور اس کو کھاتا ہے. کتنے فیصلے ڈاکٹر کے سمجھ میں نہیں آتے، میکینک کے فیصلے سمجھ میں نہیں آتے. دنیا میں کتنی چیزیں ہیں جو انسان کی سمجھ میں، سائنسدانوں کی سمجھ میں آتے ہیں، دنیا گھوم رہی. اب کتنے لوگ اس کو چیلنج بھی کر رہے ہیں، دنیا گھوم رہی کبھی دکھائی تو دیتا نہیں. سائنسدان حضرات جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ دنیا گھوم رہی ہے، سورج کے اطراف بھی گھوم رہی ہے، خود بھی گھوم رہی ہے اپنی ایکسس پر، روٹیشن بھی ہے، ریولوشن بھی ہے، اور اوپر سے بھی دباؤ ہے، نیچے سے بھی میگنیٹک کیا ہے، فورس ہے، یہ سب ہے. دنیا گول ہے، فلیٹ نہیں ہے، حالانکہ فلیٹ لوگ مانتے آئے بعض اوقات پچھ ماضی میں، لیکن سائنسداں بول رہے ہیں. سائنسداں کیسے غلط ہو سکتے ہیں؟ بتا رہے تو صحیح ہوگا نا. ایک آدمی جو انکار کرتا تھا حدیث کا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کہنے کا کہ میں نے کہا ٹھیک ہے آپ بتائیے دنیا گول ہے، آپ میرے کو ثابت کر کے بتاؤ، میں نہیں مانتا. اگر ایسا میں کہوں تو آگے اتنے سارے سائنسداں ہیں وہ کیسا غلط بولیں گے. کہا کوئی اس کی دلیل تو دو نا، تم کو رسول کی بات کی دلیل چاہیے کہ صحیح ہے، تو سائنسداں کی دلیل دو. کہا کہ اوپر جا کے انہوں نے فوٹو نکالا ہے گول ہے. میں نے کہا تم کو فوٹو شاپ معلوم ہے؟ فوٹو شاپ میں کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو کہا کیوں جھوٹ بولیں گے وہ لوگ؟ نے کہا اچھا صحابہ کے بارے میں بات نہیں سمجھ میں آئی، جو شراب پیتے ہیں، زنا کرتے ہیں، بک جاتے ہیں. بھائی جھوٹ بولنا کیریکٹر سے تعلق رکھتا ہے، نالج سے نہیں. صرف نالج اور کیریکٹر نہ ہو تو جھوٹ زیادہ پاورفل بولتا ہے آدمی. آج کل آپ دیکھیے ملکوں کے بڑے بڑے لوگ بول رہے ہیں سفید جھوٹ. جھوٹ بولنے کے لیے کیریکٹر، جھوٹ سے بچنے کے لیے کیریکٹر چاہیے، نالج نہیں. جتنا سائیکوپیتھ لائرز کتنے ہوتے ہیں کہ ایک آدمی جھوٹ بول دیتا ہے اور وہ یعنی اس سے پوچھنے والا اور سننے والا اپنی معلومات میں شک میں آ جاتا ہے، اتنے کانفیڈنس سے بول رہا ہے اس کی بات ہی زیادہ صحیح ہوگی، ہو سکتا ہے مجھ سے سہو ہوا ہو. ایسے بھی تو جھوٹے ہوتے ہیں. میں کہا ہو سکتا ہے وہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، اور کیوں جھوٹ بولیں گے؟ میں مجھ کو کیا معلوم، جھوٹ بول سکتے ہیں. جب تم صحابہ کے بارے میں اعتماد نہیں کر رہے ہو کہ ہو سکتا ہے ان سے غلطی ہوئی ہو، ہو سکتا ہے جھوٹ بول رہے ہوں، رسول کی فضیلت، رسول کے معجزات اور یہ ساری چیزیں، ہو سکتا ہے جھوٹ بول رہے ہیں. جب تم ان کے بارے میں امکان قائم کر رہے ہو جبکہ ان کا کیریکٹر صحیح ہے. رسول کے بارے میں کسی مشرک نے، کافر نے نہیں کہا یہ جھوٹ بول رہے ہیں، بلکہ آپ جب کھڑے ہو کے کہا، آپ نے پیش کیا، اور ہسٹوریکل ایویڈنس بہت زیادہ پاورفل ہوتا ہے. جب کھڑے ہو کر صفا کی پہاڑی پر آپ نے کہا کہ میں اگر تم سے کہوں پیچھے ایک لشکر حملے کے لیے تیار ہے، کیا کہو گے؟ لوگوں نے کہا کہ ما جربنا علیک الا صدقا، ہم کو آپ سے جھوٹ کا کبھی ایکسپیرینس نہیں ہوا، ہم نے آپ سے جھوٹ کا کبھی تجربہ نہیں کیا. یہ تاریخی شہادت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جھوٹ سے پاک تھی نبوت سے پہلے. پھر نبوت کے بعد کیوں جھوٹ بولیں گے؟ جو آپ ایک آدمی کا تجربہ ہمیشہ سے اس سے سچ ہوا ہے، کیوں جھوٹ بولے گا؟ سائنسدانوں کے بارے میں جھوٹ وہ بولتے بھی ہیں، بتاؤ ان کے بارے میں کسی کمیٹی نے کہا کہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے، ہے ایسا نہیں ہے، تو کیوں مانے اس کی بات؟ خاموش. تو آدمی کی خواہشات ہوتی ہیں جس کی بنیاد پر وہ منمانے فیصلے کرتا ہے. ہمارے جو فیصلے ہیں وہ سالڈ فیصلے ہیں کہ ہمارے رسول جھوٹ نہیں بولتے تھے، یہ آپ کے مخالفین کی بھی گواہی ہے. تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قرآن سنت کی بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہے، انکار کریں یا اقرار کریں،
مان لو سمجھ میں آنا شرط نہیں ہے. دوائی پیٹ میں جا کے کیسے کام کرتی ہے ڈاکٹر صاحب جیسے ذرا ذرا سمجھائیے. ٹائم نہیں کھاؤ اچھے ہونا تم کو ہے سمجھنا ہے مجھ کو اچھا ہونا ہے. چپ چاپ کھاؤ سمجھنا ضروری نہیں اچھا ہونے کے لیے. شفا کے لیے صحت کے لیے دوا کیسے کام کرتی سمجھنا ضروری ہے نہیں. سوئے ہوئے بچے کو بھی کھلا دی تو فائدہ ہو جاتا ہے سمجھنا ضروری نہیں. دین سے فائدہ ہونے کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی بات سمجھنا پوری طرح سے ضروری نہیں. اللہ کی بات کو مان لو فائدہ ہوگا. اجمالی فہم بھی کافی ہے تفصیلی فہم ضروری نہیں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں القاعدۃ الثانیہ قاعدہ نمبر دو انما اخبر به الرسول الربی فانه یجب الایمان به. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی طرف سے جو بھی باتیں بیان کریں اس کا اس پر ایمان لانا لازم ہے سواء عرفنا معناه او لم نعرف چاہے ہم اس کے معنی کو سمجھیں یا نہ سمجھیں. اس کے معنی ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے ماننا ضروری ہے. لأنه الصادق المصدوق اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں اور اللہ نے آپ کی تصدیق کی ہے. فما جاء فی الکتاب والسنت وجب علی کل مؤمن الایمان به جو کچھ کتاب و سنت میں آیا ہے ہر مومن کے لیے لازم ہے کہ اس کی تصدیق کرے اس پر ایمان لے آئے. وَإِن لَمْ يَفْهَمْ مَعْنَاهُ چاہے اس کے معنی وہ نہ سمجھے. نہیں سمجھا مان لو. ایمان والے کے لیے کیا ہے سمجھنا علم کا اعلیٰ مرتبہ ہے. لیکن نہیں سمجھا تو انکار کریں گے ایسا نہیں ہے. نہیں سمجھا تو بھی ماننا سمجھ کے ماننا افضل. سمجھ کے افلا یتدبرون القرآن تدبر قرآن میں کرنا افضل مقام ہے. لیکن اگر ہم کو نہیں سمجھ میں آیا تب بھی ماننا ضروری ہے. فہم کے تابع قبول اور ایمان نہیں نہیں بھی سمجھ میں آیا تو ماننا ضروری ہے. تو یہ بات مومن کا طریقہ ہونا چاہیے. التدبریہ میں امام ابن تیمیہ نے بات کہی ہے. تو سلف کا طریقہ یہ ہے نہیں سمجھا تو بھی مانو. نہیں سمجھا تو بھی حدیبیہ کے موقع پر سمجھ میں آ رہا تھا عمر رضی اللہ عنہ کیا کہہ رہے تھے خاص طور سے وہ صحابہ جو ایک دم جنگی مزاج والے ہیں بہادر ہیں کیا کہہ رہے تھے کیوں دب رہے ہم لوگ اللہ کے رسول کیا ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم لڑیں اور ہم قتل ہو جائیں تو ہم شہید وہ لڑکے مریں تو وہ جہنم میں ایسا نہیں ہے کیا کہاں ایسا تو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاں ایسا ہی ہے کہا پھر ہم کیوں دب رہے ہیں ہم آپ کے لیے تیار ہیں ساتھ ہیں کیوں دب رہے ہیں. تو آپ دیکھیے اس وقت میں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاہدہ کر رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. معاہدے کی شروعات بسم اللہ ہے کہ نہیں الرحمن کٹ کرو. مشرکین کیا کہہ رہے ہیں رحمان کٹ کرو ہم کو نہیں معلوم یہ رحمان کیا ہے. وہ کیا کہتے ہیں بسمک اللہ ہو رحمان ہم نہیں مانتے. وہم یکفرون بالرحمن اللہ نے بھی کہا ہے کٹ کرو اس کو کٹ گیا اس کو لکھو بسم اللہ الرحمن یہاں سے لکھو بسمک اللہ کہا من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ کہیں رک جاؤ کٹ کرو اس کو لکھ دیا تھا حضرت علی نے تو کہا اس کو کٹ کرو. رسول مانتے تو لڑتے کیوں رسول مانتے تو لڑتے کیوں رسول کٹ کرو لکھو محمد ابن عبداللہ. حضرت علی رضی اللہ عنہ لکھ رہے ہیں کاتی میں کہا کٹ کرو اللہ کے رسول میں کٹ نہیں کروں گا اس کو رسول کو کٹ کروں میں یعنی یہ کوئی شرعی حکم تو نہیں کہ کٹ کرو مجبوراً کہہ رہے اللہ کے رسول اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے دباؤ کی وجہ سے کہہ رہے کہ اللہ کے رسول میں کٹ نہیں کروں گا اس کو کہا لاؤ قلم کہاں لکھا ہے بتاؤ کہیں یہاں لکھا انگلی رکھو آپ نے اپنے ہاتھ سے کٹ کیا. صحابہ کو سمجھ میں نہیں آیا کیوں کر رہے ہیں ایسے اللہ کے رسول لیکن کیا مخالفت کی مخالفت نہیں کی مانا اس کو آپ کے سامنے اصرار کیا
آپ کے سامنے اپنی بات رکھی لیکن آپ کے فیصلے کی مخالفت نہیں کی صاحب. کئی باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں, ماننا پڑتا ہے, یہ مومن کا معاملہ ہوتا ہے. سمجھ میں آئے نہیں آئے مانیں گے, پسند آئے نہ آئے مانیں گے, مزاج کے مطابق ہو نہ ہو مانیں گے, یہ مومن کا طریقہ ہوتا ہے. لیکن بعد کے دور میں ایسے عقل مند پیدا ہوں گے جو کیا کہیں گے, آئیے حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی بتا دیا ہے, کہا الا هل عسى رجل يبلغه الحديث عني, خبردار سن لو, قریب ہے کہ ایسا وقت آئے کہ ایک آدمی اس تک میری کوئی حدیث پہنچے, وهو متكئ على عريكته, وہ اپنے تخت پر تکیے سے ٹیک لگایا بیٹھا ہو نواب صاحب, فیقول, یہ گھمنڈ کی علامت ہے کہ آدمی آرم چیئر کرٹک جس کو کہتے ہیں, جو میدان کی حقیقتیں نہیں جانتا ہے, بس کرسی پہ بیٹھ کے ٹیک لگا کے اپنی تصب کے معاملات پہ تنقید کرتا ہے, تو وہ متکئن علی عریکتہ فیقول بیننا وبینکم کتاب اللہ, تمہارے ہمارے درمیان فیصلے کے لیے بس اللہ کی کتاب ہے, فما وجدنا فیہ حلالا استحللناہ, اس کتاب میں جو ہم حلال لگے گا, اس کتاب میں جو ہم حلال ملے گا اس کو ہم حلال مانیں گے, اس کتاب کے مطابق جو حلال ہوگا اس کو حلال مانتے ہیں, وما وجدنا فیہ حراما فحرمناہ, اور اس کتاب میں جس کو ہم حرام پائیں اس کو ہم حرام مانتے ہیں, وانما حرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما حرم اللہ, آپ نے فرمایا بات یہ ہے کہ اللہ کا رسول بھی حرام کرتا ہے جیسے اللہ حرام قرار دیتا ہے, یعنی حرام صرف وہ نہیں جس کو اللہ حرام بتائے, جس کو اللہ کے رسول حرام بتائیں وہ بھی حرام ہے, ضروری نہیں کہ ہر حرام چیز قرآن میں مذکور ہو, رسول کی تعلیمات میں بھی کوئی چیز حرام ہو سکتی ہے, اور ہو سکتا ہے وہ قرآن میں نہ ہو, ہو سکتا ہے وہ قرآن میں نہ ہو, ضروری نہیں. پھر رسول کی بات کی ضرورت کیا ہے, اللہ نے کیوں کہا قل اطیع اللہ والرسول, کیوں کہا اللہ نے, اللہ صرف کہتا قل اطیع اللہ, آپ کہو کہ اللہ کی فرما برداری کرو, اللہ کی فرما برداری کیا ہے, اللہ براہ راست بندوں سے کلام کرتا ہے, نہیں, اللہ نے جو قرآن میں نازل کیا وہ اللہ کی فرما برداری, پھر رسول کا اضافہ کیوں, کچھ باتیں زائد بھی ہوں گی جو قرآن میں نہیں ہوں گی, کیوں اللہ نے کہا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو کچھ رسول تم کو دیں اسے لے لو, اور جس سے رسول تمہیں روک دیں رک جاؤ. منکرین حدیث کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں نہیں یہ فے کا مال ہے, وہ حدیث میں ہے, حدیث تو تم مانتے نہیں, اور ما عموم کا صیغہ ہے تو عموم میں مال بھی آتا ہے, رسول مال دیں مال بھی لو, رسول اعمال دیں اعمال بھی لو, رسول عقیدہ دیں عقیدہ بھی لو, جو بھی دیکھا اللہ نے تو تم اس کو مقید کرنے کے لیے قرآن سے دلیل لاؤ, کیونکہ تم قرآن کی سوا کچھ مانتے نہیں. وما آتاکم الرسول فخذوه, جو کچھ رسول تم کو دیں لے لو, اور جس سے منع کر دیں رک جاؤ. تو رسول کے ساتھ اللہ نے جوڑا, جو رسول منع کریں اور قرآن میں بھی ہو تو رکو, جو رسول دیں قرآن میں بھی ہو تو لو, اللہ نے کوئی قید نہیں لگائی, تو کون ہوتا ہے قید لگانے والا, رسول کے لیے اللہ نے کوئی قید نہیں لگائی, مطلق ذکر کیا تو ہم اس کو مطلق مانتے ہیں چاہے وہ قرآن میں ہو یا نہ ہو. تو کہا کہ وَإِنَّمَا حَرَّمَ رَسُولُ اللَّهِ كَمَا حَرَّمَ اللَّهِ, رسول کی حرام کی بھی چیز بھی ویسی ہے جیسے اللہ کی حرام کی بھی چیز, کوئی نہیں کہہ سکتا کہ قرآن کا حرام کیا ہوا بڑا حرام, رسول کا حرام کیا ہوا چھوٹا حرام, نہیں, وہ بھی حرام یہ بھی حرام, وہ حرام یہ مکروہ, وہ ہاں تحریمی یہ تنزیہی, نہیں, رسول جو حرام کر دیا حرام چاہے قرآن میں ہو یا نہ ہو, اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو حرام قرار دیا, یہ ترمذی کی روایت ہے. آدمی کیوں انکار کرتا ہے حدیثوں کا, کیوں انکار کرتا ہے دین کی باتوں کا,
انسان کا ہمیشہ سے یہ عیب رہا ہے کہ جو بات اس کی عقل میں نہیں آتی انکار کرتا ہے. عقل کو پیمانہ بنانا ناعقلی ہے. عقل کو پیمانہ بنانا, ابن امام الذہبی نے کیا کہا, جو آدمی کہے رکھو بازو کو جب قرآن سنت بازو کو رکھو, عقل لاؤ. آج بھی بعض لوگ بولتے قرآن سنت کی دلیل نہیں, عقلی دلیل دو ذرا. تو یہ عقل کے کم ہونے کی علامت ہے, کیونکہ کامل علم اللہ کا, کامل عقل رسول کی. وہاں سے جو ان بات آ رہی وہ زیادہ علم اور عقل والی بات ہوگی, نہ کہ کسی انسان کی. بعض وقت آدمی عقلی دلیل دیتا ہے وہ الٹی اس پہ ہی پڑتی ہے, وہ عقل کے خلاف بات ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی پکڑنے والا پکڑ لیتا ہے اس کو. تو آدمی کیوں انکار کرتا ہے؟ جو چیز انسان کے علم کے احاطے میں نہیں آتی ہے آدمی اس کا انکار کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ, بلکہ انہوں نے اس چیز کو جھٹلا دیا جو ان کے علم کے احاطے میں نہیں آ سکی, جو ان کے علم کے احاطے میں نہیں آئی انکار کر دیا. ان کفار کا عیب کیا ہے کہ جو ان کی پچھلی معلومات تھی, باپ دادا والی, تجربے والی, سائنس والی یا جو بھی ان کی معلومات تھی, اس معلومات کے دائرے میں رسول کی بات نہیں آ رہی ہے. اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب, سارے معبودوں کو ایک ہی معبود کر دیا اس نے, تو عجیب بات ہے. یہ تو بڑی عجیب بات ہے, یعنی باپ دادا سے جو رواج چلتا آ رہا ہے کئی معبود ہیں, ان کے اوپر اللہ ہے, تو ان کو بھی ماننا, اس کو بھی ماننا, یہ تو بول رہا ہوں حکومت مان, تو بڑی عجیب بات ہے. ان کے اپنے ماضی سے جو چلا آ رہا ہے رسم و رواج, پرمپرا, اس کا انکار کر دیا اس رسول نے. عجیب بات ہے, انکار کر دیا. یا مرنے کے بعد کی زندگی, اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْمٌ بَعِيدٌ, ہم زمین میں مر کے مٹی ہو جائیں گے, واپس زندہ ہوں گے, واپس لوٹیں گے زندہ ہو کے. یہ واپس پلٹنا تو بڑا عجیب ہے, انکار. تو انسان کیا کرتا ہے, جو اس کی عقل میں نہیں آتا انکار کرتا. یہ عقل کو اپنا رب بنا لینا ہے, عقل کے حکم کو مانتا ہے, حالانکہ عقل کامل نہیں ہے, وہ پروان چڑھتی اور زوال بھی اس میں آتا ہے. تو فرمایا کہ بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ ولما یاتیہم تأویلہ, اور اب تک اس کی تأویل ان کے پاس نہیں آئی. کذالک کذب الذین من قبلہم فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین, اسی طرح سے جھٹلاتے رہے ہیں ان سے پہلے بھی, ان سے پہلے آنے والے بھی, پچھلی قومیں بھی. فانظر, تو اے نبی آپ دیکھ لیجئے, کیف کان عاقبۃ الظالمین, ظالموں کا کیا انجام ہوا. معلوم ہے کہ جو انسان مجرد عقل کی بنیاد پر اللہ اور اس کے رسول کی بات کا انکار کر دے, یہ ظالم ہے, یہ ظالم ہے. کیوں؟ ظلم یہ ہے کہ چیز کو اس کی جگہ پر نہیں رکھنا, حقدار کو اس کا حق نہ دینا. عقل کا اپنا حق ہے اور نصوص کا اپنا حق ہے. عقل کو جہاں رکھا جائے گا نصوص کے پیچھے, تابع, نیچے, اس نے اوپر رکھ دیا. تو اس نے کیا کیا؟ ظلم کیا, چیز کو اس کی جگہ پر نہیں رکھا. ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قیل لسفیان ابن عیینہ, سفیان ابن عیینہ رحمۃ اللہ سے کہا گیا, یقول الناس, لوگ کہتے ہیں, کل انسان عدو ما جہل, ہر آدمی اس چیز کا دشمن بن جاتا ہے جس کا وہ جاہل ہوتا ہے, جس چیز کا علم اس کے پاس نہیں ہوتا ہے, جس چیز کی سمجھ اس کے پاس نہیں ہوتی ہے, آدمی اس کا دشمن ہوتا ہے, آدمی دشمن بن جاتا ہے اس چیز کا. فقال ھذا فی کتاب اللہ, کہیں تو اللہ کی کتاب میں ہے. الناس اعداء لما جاہلوا, لوگ اس چیز کے دشمن ہوتے ہیں جس کے بارے میں وہ جاہل ہوتے ہیں, جاہل زیادہ پکا دشمن ہوتا ہے. تو کہا کہ ھذا فی کتاب اللہ, یہ اللہ کی کتاب میں ہے. قیل له اینا, کہا کہ کہاں ہے. فقال بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ, لوگوں نے اس چیز کا انکار کر دیا جو ان کے علم کی گرفت میں نہیں ہے. تو ان کا جو علم ہے اس میں جو نہیں آتا اس کا انکار کر دیتے لوگ. لہذا یہ ازاد المسیر میں ابن الجوزی نے بات کہی. ایک واقعہ دیکھیے, سلف کا طریقہ اس میں کیا ہے, صحابہ کا طریقہ کیا ہے.
عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، لما اسری بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم الى المسجد الاقصی، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد اقصی راتوں رات لے جایا گیا، مسجد حرام سے مسجد اقصی کا سفر اسراء، مسجد اقصی سے آسمان کا سفر معراج، تو کہا کہ جب اس رات میں آپ کو سفر کرایا گیا اللہ کی طرف سے، اصبح یتحدث الناس بذلک، جب صبح ہوئی تو لوگوں میں اس کا چرچا ہوا، فرتد ناس ممن کان آمنوا به وصدقوا، بعض لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تھے پہلے اور آپ کی تصدیق کی تھی، مرتد ہو گئے، مرتد ہو گئے جب ان کے سامنے بات آئی کہ آپ کے صحابی کہہ رہے ہیں کہ رات و رات اللہ تعالیٰ نے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا، کئی لوگ مرتد ہو گئے۔ وسع رجال من المشرکین الى ابی بکر رضی اللہ عنہ، دوڑے دوڑے کچھ مشرکین ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس آئے، فقالوا هل لك الى صاحبك، سنایا آپ کے صاحب کے بارے میں، آپ کے جو بڑے ہیں بزرگ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے جو ساتھی ہیں، ذرا سنا ان کے بارے میں کیا چل رہا ہے، کچھ اپ ڈیٹ آپ کے پاس آیا ہے؟ یزعم انه اسری به اللیلہ الى بیت المقدس، آپ کے ساتھی کہہ رہے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہیں رات و رات بیت المقدس لے جایا گیا، قال او قال ذلك، کہا انہوں نے ایسا کہا ہے، یعنی تمہارا یہ فہم ہے کہ رسول کا قول ہے، دیکھیے ویریفیکیشن، پہلی بولنے کی عادت ہم کو ہے، جلدی سے بولتے ہیں ہم، بلکہ حال یہ ہے کہ عالم سے کوئی سوال پوچھے تو بیچ میں دوسرا ہی بولتا میں بولوں، صبر نہیں، کہا او قال ذلك، اس لیے علماء بھی کیا کہتے ہیں، کوئی مسئلہ پوچھتا ہے اگر کسی نے اپنی بیوی کو طلاق ایسا ایسا دیا تو ہوتا کیا، تو عالم کیا کہتا ہے، آپ جیسا بتا رہے ہیں اگر ویسا ہوا ہے تو یہ جواب ہے، کیوں؟ اس لیے کہ پوچھنے والا کچھ چیزیں اس میں کیا کرتا ہے، چھپا کے بولتا ہے، بعد میں قوم بولتی کیسا فتوا دے دی ہو، تو عالم جواب میں شرطیاں بتاتا ہے، اگر ایسا اس نے کہا ہے، اس طرح اس نے طلاق دیا ہے تو طلاق ہوتا ہے ورنہ نہیں ہوتا ہے، تو کہا او قال ذلك، کیا واقعی انہوں نے ایسا کہا ہے، قالوا نعم، ہاں ایسا کہا ہے، فرمایا ہے ابو بکر صدیق نے کیا کہا، قال لئن قال ذلك لقد صدق، اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا ہے تو پھر سچ ہے، اگر آپ نے کہا ہے تو سچ ہے، قالوا او تصدقه انه ذهب الليله الى بيت المقدس وجاء قبل ان يصبح، آپ ایسی بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ رات و رات مسجد اقصی تک گئے اور صبح ہونے سے پہلے لوٹے، اس کو آپ مان رہے کہ صحیح، یعنی یہ ممکن نہیں ہے، سفر ایسا ہو سکتا ہے نہیں، ہمارا ایکسپیرینس اس کو ڈینائی کر رہا ہے، تو تم اس کی بھی تصدیق کرو گے؟ فقال نعم انی لأصدقه بما هو ابعد من ذلك، کہا ہاں میں تو اس سے بھی بڑی چیز کی تصدیق کرتا ہوں، یہ تو چھوٹا سفر ہے، میں اس سے بڑے سفر کی تصدیق کرتا ہوں، اصدقه فی خبر السماء فی غدوة او روحة، کہتے ہیں کہ میں تو اس سے بھی بڑی سفر، بھائی جبریل صبح شام آسمان سے سفر کر کے زمین پہ آتے ہیں، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں، ایک رات میرا نبی جبریل کے ساتھ زمین پہ ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا گیا، کیا بعید ہے، رات دن جبریل سفر کر کے آتے ہیں تنہا اور رسول کے پاس خبر لاتے ہیں اللہ کی طرف سے، ایک بار میرا رسول چلا گیا تو کیا بڑی بات ہے، تو کہا میں اس سے بھی بعید کی تصدیق کرتا ہوں، اصدقه فی خبر السماء فی غدوة او روحة، فلذلك سمی ابا بکر الصدیق، عائشہ فرماتی ہیں یہی وہ واقعہ ہے جس کی بنیاد پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو صدیق کا لقب دیا گیا، صدیق جو اپنے اعتقاد، اپنے قول اور اپنے فعل میں سچا، جس کا ظاہر و باطن ایک ہو، سچائی سے بھرا ہوا، تو یہ تصدیق کرنے والے، اس بنیاد پر ان کو صدیق کہا گیا۔ امام البیہقی نے اپنی کتاب دلائل النبوہ میں اس کو روایت کیا ہے، اور امام الحاکم نے بھی، اور الصحیحہ میں
حدیث نمبر 306 پر شیخ الالبانی نے بھی اس کو ذکر کیا ہے. تو مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے. لیکن بعض لوگ عقل کی بنیاد پر کیا کرتے ہیں حدیثوں کا انکار. مثلا قبر کا عذاب نہیں ہو سکتا. کیوں بھائی؟ کہاں ہے دیکھو، نیک بھی اس میں ہے، گناہگار بھی اس میں ہے، تو کس کو عذاب ہو رہا ہے؟ ایک ہی قبر میں کئی لوگ دفن ہیں. تو ہم کہیں بھائی ایک آدمی دوسرے کے بازو سویا ہوا ہے، اگر تم کو عقل میں اگر نہیں آتا ٹھیک ہے سنو، ایک آدمی بازو میں دوسرے کے سویا ہوا ہے، ایک ہے بادشاہ بن کے باغ میں گھوم رہا اور دوسرا ہے جنگل میں اس کے پیچھے شیر نہیں ڈائنوسور لگا ہوا ہے، اور وہ بھاگ رہا ہے، گھبرا ہے اور پریشان ہے اور بڑبڑا بھی رہا ہے نیند میں، گھبراہٹ میں، دونوں بازو میں ایک دوسرے کے، لیکن دونوں کا حال الگ ہے. اس کی تکلیف وہ نہیں جانتا اور اس کے مزے اس کو نصیب نہیں ہو رہے ہیں، دونوں ایک ساتھ ہیں لیکن دونوں کا حال الگ ہے. اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے کہ ایک ہی قبر میں دو آدمی ہیں اور دونوں آدمیوں کا حال الگ ہو، کیونکہ قبر کا معاملہ دنیا کی طرح نہیں ہے، اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ یہ کر سکتا ہے. دوسری بات یہ کہ نہیں ہم لوگ قرآن کی وجہ سے انکار کر رہے ہیں قبر کے عذاب کا. کیوں بھائی؟ قرآن میں کہاں منع ہے؟ کہا دیکھو قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا، مالک یوم الدین، سورہ فاتحہ میں بچہ بچہ پڑھتا ہے اس کو، بدلے کے دن کا مالک. تو بدلہ کب ملنے والا ہے؟ قیامت کے دن. تو قبر میں عذاب کیا ہے؟ قیامت کا دن آیا تھوڑی نا ابھی، تو قیامت میں تو فیصلہ ہونے والا ہے. فیصلے سے پہلے عذاب دینا کیا ہے؟ ظلم ہے. فیصلے سے پہلے، قیامت کے دن کے فیصلے سے پہلے عذاب دینا ظلم ہے، اور اللہ ظلم نہیں کرتا ہے. اور قیامت سے پہلے عذاب قبر میں بتایا جا رہا ہے، تو قیامت کا دن قرآن کے بھی خلاف ہے. فیصلہ کب ہونے والا ہے؟ قیامت کے دن. تو یہ حدیث قبر کے عذاب کی قرآن کے بھی خلاف ہے اور یہ انصاف کے بھی خلاف ہے. اچھی بات. فرعون کو کس نے غرق کیا؟ تو سزا تھی یا محبت میں غرق کیا اس کو؟ آپ سوچیے، اللہ رب العالمین نے قوم نوح کو غرق کیا، قوم لوط کو عذاب دیا، قوم ثمود کو، اور اس طرح سے جتنی بھی قومیں تھیں جنہوں نے اپنے رسولوں کا انکار کیا، کیا ان پر عذاب آیا؟ آیا. تو قیامت کا دن تو نہیں آیا، تو عذاب کس وجہ سے آیا؟ انکار کی وجہ سے. جب ان کے انکار کی سزا دنیا میں آ سکتی ہے، تو ہم تو ایک سٹیپ بعد کی بات کر رہے ہیں، ہم قبر کی بات کر رہے ہیں، قرآن میں تو اس سے ایک سٹیپ پہلے عذاب آ رہا ہے، تو اگر وہ نہ ظلم ہے یہ کیا ہے؟ کوئی جواب نہیں. اور سزا یاد رکھے، ابن قیم نے کتاب روح میں یہ بات کہی ہے، اس اعتراض کا جواب دیا ہے، کوئی چاہے تو اس میں پڑھ سکتا ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ نے بتایا کہ انسان کی نیکی ہو یا گناہ، اس کا انعام اور اس کی سزا دنیا ہی سے شروع ہو جاتی ہے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب الیم فی الدنیا والآخرۃ. جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ اہل ایمان کے درمیان بے حیائی پنپے عام ہو، ان کے لیے عذاب ہے، دردناک عذاب، چھوٹا موٹا نہیں، بیمار آیا، بخار ہو گیا، نہیں، عذاب ہے، دردناک عذاب ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو قرآن کی آیت ہے کہ عذاب صاف لفظ ہے، لہم عذاب، اور عذاب کے اور ایک اس کے لیے کیا ہے صفت، اس کی بہ دردناک عذاب ہے ان کے لیے، کہاں؟ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو جو آدمی قرآن کی بنیاد پر بعض اوقات حدیثوں کا انکار کرتا ہے، وہ خود قرآن کا انکار کر رہا ہے. اب اس آیت کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ظالم ہے، نعوذ باللہ، یہ قرآن کی مالکیوں کے دین کے خلاف ہے. تو یہ جہل ہے جو انسان کو انکار کی طرف لے جاتا ہے، جہالت انکار کی طرف لے جاتی ہے. اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے جہل کا اعتراف کرے، شرافت اسی میں ہے، میں نہیں معلوم ہوں. اللہ نے بتایا واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے اور تم جانتے نہیں. تو ہم اس بات کو مانیں، ہم کو نہیں معلوم. ایسی کئی باتیں جو انسان کی عقل میں نہیں آتی ہیں اور آدمی اس کی بنیاد پر انکار کرتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ کیا کہے،
हमने आमन्ना बिही कुल्लुम मिन इंद रब्बिना, हम ईमान ले आए सब का सब हमारे रब की तरफ से है। अल्लाह की बात जो किताब कुरान में है और रसूल की तालीमात जो सुन्नत में हदीस में है, सब हमारे रब की तरफ से आए। नहीं, कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही इन अलैना जमअहु व कुरआन फइदा क़रअनाहु फत्तबि कुरआन ثم إن علينا بيانا لا تحرك به لسانك لتعجل به। ए रसूल, जल्दबाजी करके आप इस कुरान के सिलसिले में जुबान आपकी यानी आप इस पर पढ़े नहीं जिब्रील की क़िरत के दौरान। إن علينا جمعه وقرآن, हमारे जिम्मे है इस कुरान का आपके सीने में जमा कर देना और आपसे सही तौर पर पढ़वाना। ثم ان علينا بيانا, और फिर जो नाजिल हो चुका है कुरान और जमा हो चुका है आपके सीने में, इसका बयान, इसकी तौदी, इसकी वजाहत, इसकी तबयीन, वो भी हमारे जिम्मे है। मालूम हुआ कि कलाम भी अल्लाह की तरफ से है और बयान भी अल्लाह की तरफ से, कुरान भी अल्लाह की तरफ से और कुरान का बयान जो कि खारिज बाहर है कुरान की, कुरान तो हो गया, अब उसके बाद ثم के साथ आ रहा है, उसका बयान हमारे जिम्मे है। तो बयान क्या है, कुरान का बयान ये अल्लाह की तरफ से आया जो रसूल को दिया गया है। इसकी तख़सीस आप कुरान से नहीं कर सकते कि नहीं कुरान ही में बयान है, तो वही तो कुरान है, ये और चीज़ें जो रसूल को दी गई। वो अनज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम वलअन्नहुम यतफक्करून। ए नबी, आपकी तरफ इस जिक्र को नाजिल किया गया है। وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, क्यों, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, ताकि आप आपके रब की तरफ से क्या नाजिल हुआ है लोगों को वाजे करके बता दें। तो इससे मालूम हुआ कि वाजह करने की जिम्मेदारी रसूल पर डाली गई है, कलाम रसूल से ही वाजे होगा वो। तो अल्लाह ताला ने वजाहत की जिम्मेदारी रसूल पर डाली, आदमी कलाम को ले, कुरान को ले और कुरान के बयान को ना ले तो मकसूद फौत हो गया और उसका फहम हमेशा खलल वाला होगा, उसका फहम हमेशा खलल वाला होगा। बालो कहते हैं अल्लाह ने जिम्मेदारी ली है, ये भोले भाले इतराजात हैं। इंसान की जहालत उसकी बहुत बड़ी दुश्मन है। कुरान की अल्लाह ने जिम्मेदारी ली है हिफाजत की, हदीस की नहीं ली अल्लाह ने, कहाँ है। इन्ना नहनु नज़ल्ना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, कितना बोला है कि ये ज़िक्र है, ज़िक्र की जिम्मेदारी ली है। इन्ना नहनु नज़ल्ना ज़िक्रा, तो कुरान कहाँ है, इस ज़िक्र से मुराद कुरान है, ये किसने बताया आपको। कहा कि इन हुआ इल्ला ज़िक्रु लिल आलमीन, तो हुआ कौन, हुआ से मुराद क्या। फिर उसको लगे صاد والقرآن ذي الذكر, अच्छा अब ठीक है, ये आयत नहीं मालूम। या अय्युह الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع। ईमान वालों, जब जुमा के लिए निदा लगे तो तुम तिजारत अपना बेचना छोड़ो, فاسعوا إلى ذكر الله, अल्लाह के जिक्र, अल्लाह की नसीहत, अल्लाह की याद दहानी की तरफ लपको, जल्दी से चलो। वो दारुल बै, और बेचना छोड़ो। तो ये जिक्र क्या है, ये जिक्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा है। आप देखिए हदीस में क्या है, मलाइका लिखते रहते हैं कौन आया कौन आया, ऊंट वाला, गाय वाला, बकरी वाला, अंडे वाला, मुर्गी, सब लिखते हैं। और जब इमाम आ जाता है मिंबर पर तो उसके लिए लफ्ज़ हदीस में क्या आया है, तवौ सुहफहुम यस्तमिउन अज़्ज़िक्र, वो अपने सहीफे को क्या करते हैं, लपेट देते हैं और क्या सुनते हैं, ज़िक्र। वो ज़िक्र क्या है, खुतबा है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे में जो नसीहत होती थी, जो बात आप करते थे, उसको भी अल्लाह ने क्या ज़िक्र, क्या करार दिया, ज़िक्र। तो अगर ज़िक्र कुरान है तो रसूल की नसीहत भी क्या है, जिक्र है। तो एक को लेकर दूसरे का इनकार
نہیں کر سکتا. اہل الحدیث ہی قرآن کو صحیح طور پر سمجھتے ہیں. اس کو یاد رکھیں, ڈٹ کے بولیں, اس کو واقعی صحیح فہم. اور امام اللالکائی نے شرح اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ میں اس بات کو لکھا ہے کہ ذکر سے مراد قرآن ہے, ذکر سے مراد حدیث سے مراد قرآن ہے, حدیث سے مراد رسول کی حدیث ہے. اسی لیے اہل الحدیث اس کی طرف اپنی نسبت کرتے ہیں. بعض علماء نے ہمیشہ سے یہ کہتے رہے ہیں, لیکن اس کا مصدر کیا ہے, کہاں سے آیا ہے, امام اللالکائی نے اس کو اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے, شرح اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ میں. بہرحال تو یہ بات یاد رکھیں کہ قرآن و سنت دونوں کو لینا چاہیے, صرف قرآن کو نہیں. انکار سنت کا کرنے والے کیسے ہیں, کلی انکار, خالی قرآن حدیث نہیں, جزئی انکار, حدیث اگر قرآن کے مطابق ہو تو, سائنس کے مطابق ہو تو, عقل کے مطابق ہو تو. اس میں بھی اور ایک شکل, ایک اور کلاز, اس زمانے میں حجت تھی حدیث آج نہیں ہے, یہ بھی غلط. اسی طرح سے حدیث اس زمانے میں سے آج تک حجت تھی اور ہونا بھی چاہیے تھی, لیکن کیا کریں, بدقسمتی سے محفوظ نہیں ہے, اس لیے آج ہمارے لیے ضرورت اس کی نہیں ہے. ساری بےہودہ باتیں ہیں. جس اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے, اس نے حدیث کی بھی حفاظت کا ذمہ لیا ہے. یہ لازم و ملزوم ہے. اللہ تعالیٰ الفاظ کی حفاظت کرے اور فہم کو ضائع کر دیں, فائدہ کیا ہے اس سے؟ اصل تو اس کے مطابق ایمان و عمل ہے. خالی تلاوت کے لیے قرآن نازل ہوا ہے؟ نہیں, بلکہ اس کے مطابق فیصلے کرنے کے لیے, اس کے مطابق ایمان و عمل کے لیے. اور اگر آدمی کو سمجھے ہی نہیں قرآن, اس کے احکام, تو آدمی عمل کیسے کر سکتا ہے, ایمان کیسے لا سکتا ہے؟ تو اللہ خالی الفاظ بچا کے رکھے اور اس کا فہم غائب کر دے, ضائع ہونے دے, کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ لازمی تقاضا ہے قرآن کی حفاظت کا کہ حدیث کی بھی حفاظت ہو. تو دونوں محفوظ ہیں, دونوں محفوظ ہیں. آگے بڑھتے ہیں. نمبر گیارہ, مسئلہ نمبر گیارہ, تفقہ کی بجائے, میں نے اس کو زیادہ تفصیل سے اس لیے بیان کیا اس لیے کہ آج اس دور کی بیماری یہ ہے, اور ایک بڑا طبقہ ہے جو آج جاوید غامدی ہوں یا اس طرح کے جتنے بھی جنٹل مین ہوں, یہ آج کل یہ کر رہے ہیں. ایک آدمی اسٹائل میں بولے تو بات صحیح ہے, بھلو تو کتنا بولنے کا انداز کتنا نرالا ہے. ہاں نرالا ہی ہوں. کسی کی بات ان من البیان لسحرا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بعض بیان جادو کا اثر کرتے ہیں. تو ایک انسان کو دھوکے میں نہیں آنا چاہیے, آدمی کو یہ دیکھنا چاہیے کہ بات کی بنیاد کس چیز پر ہے, بات کے انداز پہ فدا نہیں ہونا چاہیے. جاہل آدمی انداز پہ فدا ہو جاتا ہے اور یہ کہ بات حقائق پر مبنی ہے کہ نہیں دیکھتا. ایک آدمی بہت کانفیڈنس سے بول دے تو صحیح ہو جاتا, ایک دم اعتماد سے بول رہا ہے ایسا نہیں ہے ایسا ہے بولنا شروع کر دے آدمی, تو کیا اس کی بات صحیح ہو جاتی ہے؟ تو لومڑی سے ہوشیار لومڑی پکڑنے والا ہوتا ہے. اہل علم برابر پکڑتے ہیں کہ دیکھو کہاں غلطی کیا ہے. نمبر گیارہ, تفقہ کی بجائے جدال اور مناظروں میں لگے رہنا. یہ بھی سلف کا منہج نہیں ہے کہ ایک انسان دین کو گہرائی کے ساتھ سیکھنے کی بجائے لوگوں سے جنگ جیتنے میں لگ جائے. اس کو بیوقوف ثابت کیا, اس کو بیوقوف, اس سے مناظرہ, اس سے ڈیبیٹ, واٹس ایپ پہ, ہوٹلوں میں, مسجدوں میں, گھروں میں, اور لوگوں کو کسی طرح سے چھوٹا بتانے کی کوشش کرے اور ان کو یعنی چت کرنے کی کوشش کرے کشتی میں, یہ طریقہ سلف کا نہیں ہے. بلکہ آدمی کو چاہیے کہ وہ گہرائی کے ساتھ علم سیکھے. لیس من منہج السلف الدخول فی الکلام والجدال والمناظرات بل یستفرغون وسعهم فی التفقه فی الکتاب والسنۃ والعمل بهما والدعوت الیہما. فرماتے ہیں شیخ بازمول حفظہ اللہ, فرماتے ہیں کہ علم کلام, جدال اور مناظروں میں مشغول ہونا سلف کا منہج نہیں, سلف کا منہج نہیں. بلکہ سلف اپنی پوری طاقت کتاب و سنت کو گہرائی سے سمجھنے اور ان دونوں پر عمل کرنے اور ان دونوں کی طرف دعوت دینے میں صرف کرتے تھے. سلف کا طریقہ کیا تھا؟ کتاب و سنت کو سمجھنا نمبر ایک, نمبر دو اس پر عمل کرنا خود.
تین اس کی طرف دعوت دینا دوسروں، یہ تین کام ہیں کرنے کے. یہ نہیں کہ ایک آدمی خود عمل نہ کرے، دوسروں کو اخلاق کے ساتھ دعوت دینے کی بجائے ان کو ہرانے کی کوشش کرے. آؤ ڈیبیٹ کرتے ہیں، اگر واقعی سچے ہو تو آؤ، واٹس ایپ کے گروپ ہی کئی ایسے بنتے ہیں، اور علماء کو بھی گھسیٹتے ہیں لوگ اس کے اندر. علماء کو کام ہے بہت سارے، تعلیم و تدریس اور اس طرح سے دینی خدمات ہیں. ہر چنٹو پنٹو بنٹی کے ساتھ میں وہ بحث کریں، یہ علماء کا معیار نہیں ہے. ایسے لوگ جو ذرا سے اختلاف کو بالکل ذاتیات تک چلے جاتے ہیں، اور علماء کی شان میں گستاخی بلکہ گالی گلوچ پر بھی آ جاتے ہیں. اب عالم اس کے ساتھ بحث کر کے اس کی قیمت بڑھا دیتا. معلوم ہے میرا ان کے ساتھ بھی ڈیبیٹ ہوا، ان کے ساتھ بھی کسی سوال کا جواب نہیں دیا، 500 جواب دیے ہیں، لیکن اس کے پیمانے اور اس کے ترازو میں جواب نہیں ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بعض لوگوں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے 30 عالموں سے بحث کی اور میں ان پر غالب آیا، ایک جاہل سے بحث کی وہ مجھ پہ غالب آ گئے. آپ دیکھیں گے کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں، آپ اس کو بتائیں بھائی ایسا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ایسا نہیں اس کا یہ مطلب، آپ غلط سمجھ رہے ہیں. اچھا اس کو عربی آتی نہیں، ٹرانسلیشن ابن ٹرانسلیشن، لیکن اتنا کانفیڈنس کہ عالم بتا رہا پیار سے بتا رہا تو پھر بھی اس کی بات آپ کو نہیں سمجھا. قرآن میں ایسا نہیں ایسا ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے. تو اب آدمی کیا کرے، اس کو اصول ہی معلوم نہیں، ناسخ منسوخ معلوم ہی نہیں. اگر ہو ہی نہیں سکتا قرآن کی بات منسوخ ہو ہی نہیں سکتا ہے، فلاں چیز منسوخ ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو آدمی کئی چیز اصول معلوم ہی نہیں ہوتے اس کو، جمع تطبیق عام خاص اور مطلق مقید، یہ کیا ہے دین میں؟ قرآن میں ہے مطلق مقید، اس کو نہیں معلوم اب کیا کرے، سر پھوڑ کے لے گا. تو ایسے لوگوں سے بات کرنا ہی کیا ہے، مصیبت. بعض اوقات آدمی ایسے لوگوں کو سمجھانے کے چکر میں اپنے ایمان میں کنفیوز ہو جاتا ہے. تو آدمی کو چاہیے کہ وہ ایسے لوگوں سے مباحثہ نہ کرے. تو یہ طریقہ نہیں ہے. بعض اوقات لوگ کیا کرتے ہیں، پریکٹس کے لیے آپس میں مناظرہ کرتے ہیں، یہ بھی غلط ہے. تو دیوبندی بن جا میں حدیث بنتا ہوں، تو کرسچن بن جا میں مسلمان بنتا ہوں، ہم لوگ ڈیبیٹ کریں گے. بعض اوقات وہ کفریہ باتیں بھی بولتا ہے، حرام ہے. کیا دعویٰ ہے بتاؤ تمہارا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا، آپ کیسے بول سکتے ہیں؟ نعوذ باللہ. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے تھے، کیسے بول سکتے آپ؟ اپنی طرف سے آپ نہیں بول سکتے. کفر کا کلام آپ نقل کر سکتے ہو، بطور دعویٰ پیش نہیں کر سکتے، بطور اثبات آپ اس کو ذکر نہیں کر سکتے، کفر ہے وہ، نہیں بولنا چاہیے ایسے. تو بعض اوقات لوگوں کو کیا انٹرٹینمنٹ جو ہے آپس کا مجادلہ اور بحث مباحثہ ہوتا ہے، کہ آج کچھ فری ہوں، بہت زیادہ کچھ کام نہیں ہے، چلو مناظرہ کرتے ہیں. تو عیسائی بن جا میں مسلمان بنتا ہوں، پریکٹس کریں گے، تھوڑا تلوار کو دھار کریں گے، یہ جہالت ہے. سلب ایسا نہیں کرتے تھے. آپ بتائیے ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوں، اب ہم ڈیبیٹ کریں گے، ایسا ایسا کریں گے، یہود و نصارہ کی دلائل پیش کریں گے اور اس کا رد کریں، نہیں کرتے تھے وہ لوگ ایسا، ان کے پاس کام تھا. یہ اس دور کی مصیبت ہے کہ جس کے پاس کام نہیں ہے وہ یہ کام کر رہا ہے. کسی صاحب نے بتایا کسی کتاب میں، اس کو کوئی پوچھا آپ کے پاس واٹس ایپ ہے؟ نہیں. فیس بک؟ وہ نہیں. انسٹاگرام؟ نہیں. پھر آپ کے پاس کیا ہے؟ میرے پاس کام ہے. کیا کہا؟ آپ کے پاس پھر کیا ہے؟ اس نے کہا میرے پاس کام ہے. تو بہت سارے لوگ رات میں 2-2 بجے ڈیبیٹ میں لگے ہوئے ہیں، یہ بھی نیم جاہل، یہ بھی نیم عالم، دونوں مل کے ایک دوسرے کی تکمیل کر رہے ہیں جدال کر کے. صبح تک ڈیبیٹ چل رہا ہے اور 4 بجے کے آس پاس ڈیبیٹ تمام ہو گیا، اور اس کے بعد کیا ہے، انشاءاللہ بقیہ ڈیبیٹ کل کریں گے. کب؟ کل. اور فجر کی نماز غائب. یہ کوئی طریقہ ہے؟ نہیں. آدمی اپنے دین کو کمزور کرتا ہے اس طرح کی چیزوں سے. بعض اوقات ایسے شبہ ذہن میں آ جاتے ہیں جو نکلتے ہیں، اور اکثر مناظروں میں جدال میں آدمی بعض اوقات اپنے نفس کی وجہ سے حق بات کا انکار بھی کر دیتا ہے. کسی نے کہا، کسی مولوی صاحب نے کہا کہ اگر میں مناظرہ ہار گیا تو میری بیوی کو طلاق. بیوی نے کہا آپ ایسی بات کیوں کرتے ہیں،
आप ऐसा, आपको मुनाजिर करना है आप करो, बीवी को तलाक, मेरे ऊपर क्यों मुसीबत? कहा मैं मानूंगा तो हारूंगा ना, मैं मानूंगा तो हारूंगा, मैं मानूंगा नहीं तो हारूंगा भी नहीं, ऐसा मामला है। तो मानने का मिजाज कितने लोगों में होता है? एक आदमी जिदाल करे, मानने का मिजाज लेके बैठता हो? नहीं। आप देखें मुनाजिरों को यूट्यूब के ऊपर, आप सोचेंगे कि शरीफ लोग हैं, कौन लोग हैं ये लोग। और बाज़ औक़ात एक अच्छा इंसान भी उसकी लपेट में आके जैसा हुआ है वैसे बनने की कोशिश करता है और अपने अखलाक खोता है। बचना चाहिए इससे। वइदा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलाम, लना आमालुना वलकुम आमालुकुम ला नबतगिल जाहिलीन। हम जाहिलों के पीछे नहीं पड़ते, हम जाहिलों से नहीं उलझते। तो जिदाल अच्छी चीज़ नहीं है, वो मजबूरी है। वो क्या है? मजबूरी है। आगे हम उस पर गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل। قوم जब हिदायत की बात गुमराह होती है तो उसकी बुनियाद यही होती है कि उस वो जदल में पड़ जाती है, डिबेट्स, मुजादला, लड़ना आपस में। तो एक कौम हिदायत पाने के बाद भी गुमराह होती है तो उसका उसकी वजह क्या होती है? वो मुनाजरों में पड़ जाती है, मुनाजरों की वजह से वो गुमराह होती है। आदमी हक बात नहीं मानता है मुनाजरों में, सही को गलत, गलत को सही साबित करने में लग जाता है, वो भी मुजरिम बनता है, ये भी मुजरिम बनता है। अल्लाह को ये पसंद नहीं है। इमाम अहमद, तिरमिजी, इब्ने माजा और हाकिम ने इसको रिवायत किया है। इमाम अल औज़ाई रहमतुल्लाह फरमाते हैं, इदा अराद अल्लाह बि कौमिन शर्रन फतह अलैहिमुल जदल व मनअहुमुल अमल। इमाम इब्न अबी खैफा ने इसको अपनी किताब इक्तदाउल इल्म अल अमल में जिक्र किया है। क्या फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जब किसी कौम के साथ शर का इरादा करता है तो उसको आपसी जदल में मुब्तला कर देता है और अमल से बाज रखता है, उसको जिदाल में छोड़ देता है और अमल की तौफीक नहीं देता। तो अमल से रुक जाना और डिबेट का चैंपियन होना ये अच्छी अलामत नहीं है, ये अच्छी अलामत नहीं है। और अक्सर मुनाजिर मुतकब्बिर होते हैं, अक्सर मुनाजिर जिद्दी होते हैं। आपको देखें, इल्ला माशाअल्लाह, जिसको अल्लाह बचाए, इल्ला मर रहिम अल्लाह, वरना आम तौर से हाल होता है। अहले हक मुनाजरा करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, और उसकी ज़रूरत है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया, और भी लोगों ने किया, इब्न अब्बास ने खवारिज से किया, लेकिन उनका तरीका मुनाजरे का आप देखिए वो अलग है। ये तरीके क्या है? जिद पर अड़े रहना, उसकी बात को ज़बरदस्ती गलत बताना, बाल की खाल निकालना, ये तरीका नहीं सही। तो ये बात भी याद रखें। सलफ का क्या इस बारे में मौकिफ था? यूनुस इब्ने अब्दुल आला कहते हैं, समय तो शाफी या यकूल, मैंने इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को फरमाते सुना, लअय्यब तलल मरउ बिकुल्ली मा नहा अल्लाह अन्हु मा अदा शिर्क शिर्क बिही खैरु मिन अन्नज़र फिल कलाम। एक आदमी बुरी से बुरी चीज़ में मुबतला हो जाए, बड़े से बड़े गुनाह में मुबतला हो जाए जिससे अल्लाह ने मना किया है, शिर्क छोड़ के बड़े से बड़े गुनाह में मुबतला हो जाए, लतपत हो जाए शिर्क से बचकर, ये बेहतर है इससे कि वो इल्म कलाम में मुबतला हो। इल्म कलाम क्या है? अल्लाह की ज़ात व सिफात के बारे में अकली बहसें करना, अल्लाह की ज़ात व सिफात के बारे में अकली बहसें करना, अल्लाह जिस्म है कि नहीं है, हरकत है कि नहीं है, नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह के बारे में ऐसी बातें जो यानी बयान करना कि जो अकल की ही बुनियाद पर हो, अकली बहस अल्लाह के बारे में करना, अल्लाह की सिफात की का इनकार करना, उसकी तहरीफ करना, तावील करना, ये सारी चीज़ें इल्म कलाम में होती हैं। कहा कि ये बेहतर इससे कि एक इंसान इल्म कलाम में नज़र करे, उसका मुताला करे। فإني والله اطلعت من أهل الكلام على شيء ما ظننته قط। अल्लाह की कसम, अहले कलाम का की ऐसी ऐसी बातें मैंने सुनी हैं कि मेरे वहम गुमान में भी ऐसी बातें कभी नहीं आई थी जैसी वो लोग बहसे करते हैं उसके ऊपर। अल्लाह के बारे में ऐसी ऐसी बातें
ان کی مجالس میں گفتگو میں آتی ہیں جو کبھی میرے خواب و خیال میں بھی نہیں آئی تھی. ایسی ایسی باتیں اللہ کے بارے میں کرتے ہیں. تو اس طرح کی بحثیں اللہ کے بارے میں کرنا حرام ہے. حلۃ الاولیاء میں اور حافظ ابو نعیم میں اور اسی طرح سے جامع بیان العلم میں ابن عبد البر نے اس کو روایت کیا ہے, اس کی سند صحیح ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اور قول ہے, فرماتے ہیں حکمی فی اہل الکلام, اللہ کے بارے میں عقلی بحثیں کرنے والے ان کے بارے میں میرا فیصلہ یہ ہے, ان یضربوا بالجرید, انہیں چھڑی سے پیٹا جائے, ویطاف بهم العشائر والقبائل, بستیوں میں قبیلوں میں ان کو چکر لگایا جائے, آج بھی گاؤں دیہات میں جیسا ہوتا ہے ان کو گھمایا جائے, اور یوں اعلان کیا جائے ھذا جزاء من ترک الکتاب والسنۃ واخذ فی الکلام, یہ بدلہ ہے, یہ سزا ہے اس آدمی کی جو کتاب و سنت کو چھوڑے اور علم کلام میں مبتلا, علم کلام کو لے اور کتاب و سنت کو چھوڑ دے, یہ اس کی سزا ہے. تو معلوم ہے کہ سلف جو ہیں کلامی بحثوں کو پسند نہیں کرتے تھے. جامع بیان العلم میں ابن عبد البر نے اس کو روایت کیا ہے اور اس کی سند بھی صحیح ہے. ابن الحنفیہ کہتے ہیں, محمد ابن الحنفیہ کہتے ہیں, لا تنقضی الدنیا حتی تکون خصوماتهم فی ربهم, دنیا ختم نہیں ہوگی یہاں تک کہ یہ بھی آئے گا, یہاں تک نوبت پہنچے گی کہ لوگ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بحثیں کرنے لگیں گے. دنیا ختم نہیں ہوگی اس وقت تک جب تک کہ لوگ اللہ کے بارے میں بحثیں نہ کرنے لگیں. اللہ رب العالمین کا تذکرہ, وَإِذَا إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. ایمان والوں کا معاملہ کیا ہے کہ جب اللہ کا تذکرہ ان کے سامنے ہوتا ہے تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, کپ کپی بھر جاتی, لرز جاتے ہیں اللہ کی عظمت کے احساس سے. اور انشاءاللہ مزید باتیں ہم نماز کے بعد کریں گے. قل ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. آج کے دن کی جو آخری نشست ہوگی وہ عشاء کے بعد ہوگی. آپ لوگ عشاء کی نماز اور سنت سے فارغ ہو کر کے تشریف رکھیں اور باقی آگے کی باتیں شیخ سے سماعت فرمائیں. جزاکم اللہ خیر.